ان کا کریڈٹ دیتا ہوں یہاں کے ادارے میں، لیکن میں 10 مرتبہ یہ پوچھ چکا ہوں، پھر دوبارہ پوچھ لیتا ہوں، جس پر مجھ سے لوگوں کی ناراضگیاں ہیں کہ یہ شہر مقتل بنا رہا ہے کبھی عرصہ، بنا رہا یا نہیں؟ اس شہر میں ایک ایک دن میں 100 افراد قتل ہوئے یا نہیں؟ تمہیں ہاں یا نہ کہنے میں کتنی روٹیاں درکار ہیں یہ بتاؤ، تم نے کھانا کھایا ہے یا نہیں؟ یہاں 100 افراد ایک ایک دن میں قتل ہوئے یا نہیں ہوئے؟ اس وقت یہاں پر کون سی ایجنسیاں کام کرتی تھی، کون سے ادارے کام کرتے تھے؟ کیا یہاں پر بھارت کے لوگ کام کرتے تھے؟ یہاں موساد کی ایجنسیاں کام کرتی تھی؟ اس وقت کا فیلئر کا ذمہ دار کون ہے؟ آج سارا کریڈٹ میں لے جاؤں، کیوں لے جاؤں؟ اس شہر کے لوگوں نے اس امن کے لیے بے انتہا قربانیاں دی ہیں، اور اس کا کریڈٹ اس شہر کے بزرگوں کو، نوجوانوں کو جنہوں نے اپنے بچوں کے لاشیں کاندھوں پر اٹھائے، ان کو کریڈٹ جاتا ہے. میں نہیں کہتا کہ اس شہر کے اندر جو کچھ ہوا وہ اچھا ہوا، بہت ساری میری باتوں سے لوگوں کو اختلاف ہوگا. یہ صحافی میری بات کو کس طرح جا کے رپورٹ کرتے ہیں مجھے نہیں معلوم، اس لیے کہ میری تو باتوں کو بھی ماشاءاللہ، یعنی میں نے ایک جگہ کہا کہ میری تو خدا کی قسم بات بھی نہیں ہوئی، لیکن میرے ایک دوست صحافی نے کہا آفاق احمد سے بات ہوئی ہے، آفاق احمد نے یہ کہا ہے اور فاروق ستار سے کہا ہے لکھ کے دے دو. آفاق احمد کا مزاج نہیں تھا کہ وہ کسی سے مجبوری میں کوئی مدد مانگ رہا اور کہے لکھ کے دو، درخواست کرو، لیکن میں نے اس کو بھی کہا نہیں، نام تک نہیں لیا کہ کس نے بدتمیزی کی، لیکن کہیں اس قسم کی کوئی باتیں ہوتی. میں جو بات کہنے جا رہا ہوں، ادھی نے قتل ہوتا تھا، ایک منٹ میں سائرن بجاتی تھی، موبائل آتی تھی، ایمبولنس اور لاش اٹھا کے لے جاتی، ایسا ہوتا تھا یا نہیں؟ اس شہر میں کوئی لاش 5 منٹ سے زیادہ نہیں پڑی نظر آئی. کیا 5 منٹ میں اس کے قتل کے تمام اسباب تلاش کر لیے گئے؟ کیا اس قتل کی جگہ کا